इस वक्त इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर के ऊपर क्रिएट हो चुकी है, सियासी जमातों को क्या करना चाहिए इस हवाले से? बहुत शुक्रिया। बॉर्डर पे जो सूरत हाल हैं पाकिस्तान के अंदर, सारी अवाम जो हैं, पूरा पाकिस्तान कह रहा है कि हमें इत्तेहाद, इत्तेफाक और यगांगत की ज़रूरत है। अमली तौर पर हम नहीं देख रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से कोई इनिशिएटिव लिया जा रहा हो, कोई ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जा रही हो, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि इस वक्त मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी है, इसको ऑन बोर्ड लेने के लिए कोई कोशिशें हो रही हो। पीटीआई को लोग ताने दे रहे हैं कि पीटीआई जो है वो ऐसे वक्त में गिले शिकवे कर रही है। पीटीआई कब गिले करेगी? जो पीटीआई के साथ हुआ और जो हो रहा है, और इन हालात में अब आप हुबुल वतनी की चाप लगा के पीटीआई से ये तवक्को रखे कि जनाब पीटीआई के वर्कर बंदूक जो हैं और कमर कस लें और मैदान जंग में निकल जाए, और क्या आपकी शान में कमी आ जाएगी? कौन सी आना आपकी गिर जाएगी अगर आप पाकिस्तान के अपने अवाम को अपने साथ मिलाने के लिए उनके साथ एक कॉन्फ्रेंस कर लें, मशावरत कर लें और उनको सुने, उनकी दादरसी करें। पाकिस्तानी हैं, मुहिबुल वतन हैं, हम सब पाकिस्तानी हैं, हम सब चाहते हैं कि पाकिस्तान की रियासत की तरफ कोई भी मेली आंख से देखे तो उस आंख को निकाल दिया जाए। लेकिन इसके लिए ज़्यादा ज़िम्मेदारी जो है वो इस्टेब्लिशमेंट पे और हुकूमत पे आयद होती हैं कि वो इस दौर में खान साहब के साथ मुज़ाकरात करे, और ये मुज़ाकरात खान साहब से कम दर्जे पर किसी से नहीं होने चाहिए। क्या समझते हैं कि ये जो सूरत हाल बन चुकी है, और इस वक्त खासकर पीटीआई का ये दावा है कि 80-90% जो अवाम है वो इमरान खान के साथ है, क्या समझते हैं इसी सूरत हाल में इमरान खान साहब को रिहा कर देना चाहिए, हुकूमत को कोई ऐसा इकदाम उठाना चाहिए? देखिए, मुज़ाकरात कर लेना, खान साहब के साथ बैठ जाएं, खान साहब को खुद सुन लें, गोलमेज कॉन्फ्रेंस हो और उसमें अगर इमरान खान आएगा तो ये एक अच्छा मेजर जो है पूरे पाकिस्तानियों के लिए एक तसल्ली का बाइस बनेगा। दुनिया देखेगी, पूरा पाकिस्तानी कौम देखेगी कि देखें इन्होंने इतनी संजीदगी से लिया है कि इमरान खान को मेज़ पे बिठा दिया है। बाकी तो मामलात और मसले मसाइल तो मशावरत से और बातचीत से हल होंगे, तो लिहाजा बिठा। लेकिन एक चीज़ है, पीटीआई के क़यादत की संजीदगी का आलम ये देख लें, मुल्क इन हालात से गुजर रहा है। खान साहब कैदोबंद में हैं, हमें बताया गया कि ईद के बाद जो है एहतजाज होगा और सेक्रेटरी जनरल साहब अमरीका में घूम रहे हैं। अच्छा मरवत साहब, क्या समझते हैं कि इस वक्त कारकुन तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आपके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर अभी तक ही कह रहा है कि आपने खान साहब को नहीं छोड़ना, जैसे ही खान साहब आएंगे हम सब जो है नारा लगाएंगे मरवत का, तो खान साहब को रखने पे मजबूर कर दे। लेकिन पार्टी दूसरी तरफ आपकी कोई बात ही नहीं सुन पा रही, ना कोई पार्टी इसके ऊपर कोई लाएअमल बना रही है। क्या पीटीआई के वर्कर्स को मैं कहना चाहता हूँ कि मैं किसी हालत में भी खान साहब के काज से न हटूंगा। हो सकता है मेरे इनफरादी इख्तिलाफात हो लोगों के साथ, और उसकी वजह भी यही होगी कि मुझे 3 दफ़ा निकाला गया, तो कुछ लोगों ने तो निकाला है, तो उन लोगों के हवाले से मेरे गिले शिकवे का हक तो बनता है। ये हक तो मुझसे नहीं लेना चाहिए। यानी ये हक भी आप मुझसे लें कि मैं 3 दफ़ा जो है दुत्कारा जाऊँ और आप कहें कि आप किसी का नाम न लें, किसी के साथ गिला न करें। बाकी जहाँ तक खान का ताल्लुक है, पहले दिन से कहता आया हूँ कि सब खातिर जमा रखें। एक खान ही मेरा लीडर हैं और खान के साथ रहेंगे। आज भी मैं ये कह रहा हूँ। देखिए, बड़ा आसान है, आजकल वजारत जो है ऐसे टटपुंजियों को भी मिली हुई है जिन्होंने अपनी वफादारियाँ तब्दील की। मेरे लिए वजारत लेना, अरबों रुपए लेना कोई मुश्किल काम था। मैं कोई कारखानेदार तो नहीं हूँ, न मेरी कोई ऐसी हज़ारों कनाल ज़मीनें हैं, लेकिन एक नज़रियाती वर्कर हूँ। पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ और हकीकी आज़ादी का ख्वाब देखा है, इसके साथ खड़ा हूँ। इस खड़े होने पे अगर पीटीआई के प्लेटफॉर्म से कोई गालियाँ मुझे पड़ती है, ये सबसे ज़्यादा दुख देती है। बाकी एक दफ़ा फिर समझने की कोशिश करें कि पीटीआई में 2 लोग हैं, या खान हैं या वर्कर हैं, और वर्कर के लिए खान ही लीडर हैं, खान ही पार्टी है। और मेरा भी यही नज़रिया है। अगर किसी का कोई और नज़रिया है तो वो गलत है। खान ही लीडर है और खान ही लीडर रहेगा। मरवत साहब, जब आप इमरान खान के केसेस टेक ओवर करते थे तो रिलीफ भी मिलता था, खान साहब से मुलाकातें भी होती थी। जब से आप गए हैं तो पार्टी में अभी तक कोई वकील जो है उस तरह से ना तो कोई फैसले ले पा रहा है, ना इमरान खान से मुलाकातें करवा पा रहा है। आपने कुर्बानियाँ भी दी हैं, लेकिन आपको रिगार्ड क्यों नहीं किया जाता? खान साहब ये बात क्यों नहीं समझ सकते?
مجھے حیرت ہے ان وکلاء پہ جنہوں نے ملاقات کے لیے ابھی پھر درخواست دائر کی ہیں، اور آپ کے توسط سے پورے پاکستان کے تحریک انصاف کے ورکر کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ غلط پٹیشن میں آ جاتے ہیں. یعنی کہ توہین عدالت جو ہیں یہ آ گئے ہیں کہ 3 رکنی بینچ نے جو لارجر بینچ نے جو فیصلہ دیا تھا اس میں انہوں نے کنٹمپٹ کی پٹیشن دائر کی. وہ تو کنٹمپٹ میں کنٹمپٹ ہو گئی. ان کو یہ علم نہیں ہے کہ کنٹمپٹ کس کیس میں دائر کرنا ہے. کنٹمپٹ جو ہے وہ انہوں نے دائر کرنا ہے ارباب محمد طاہر صاحب کے فیصلے کے کیس میں، جس نے اوریجنلی شیڈول دیا تھا اور جو آئی سی اے نے اس کو ڈیٹو کیا تھا اور اس پہ SOP بنی تھی جس میں آپ تھے، جو میں نے دائر کیے تھے. اب حیرت کی بات یہ ہے کہ توہین عدالت کی درخواستیں انہوں نے توہین عدالت کی درخواست میں ہی لگائی ہیں. توہین عدالت کی درخواست اس ریٹ کی لگائی جاتی ہیں جس ریٹ کی وائلیشن ہوئی ہوتی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اس میں کیا ریلیف ملے گا. یہ تو صرف طوالت دینے والی بات ہے. اور دوسری بات میں پھر آج چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ آج بھی خان صاحب سے ملاقاتوں کا سلسلہ جو میں نے جس کو جاری رکھا ہوا تھا، آج بھی یہ فرائض دیں اور پھر دیکھیں کہ کون ملاقات روکتا ہے. اسی کے ساتھ لے لیں، وکلا جو ہے بھاری بھرکم کروڑوں کے حساب سے تنخواہیں لے رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے، اور میرے اندازے کے مطابق آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے فری آف کاسٹ کیس لڑے ہیں عمران خان کے، تو یہ اتنی بھاری بھرکم فیسز بھی لے رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میں آپ کو ایک عرض کروں، ایک کیس تھا خان صاحب کا، وہ میں نے یہاں پہ دائر کیا ایک کیس. مجھے کہا گیا کہ وہ کیس واپس لے لیں کیونکہ ایک دوسرے وکیل صاحب دائر کرنا چاہتے ہیں. اس ایک کیس کے 11 کیسز دائر کیے گئے تاکہ 11 کیسز میں فیس جو ہے ہر ایک کیس میں علیحدہ مانگی جائے. یعنی کہ فری کی وکالت قبول نہیں، ایک کیس قبول نہیں، ایک کے 11 قبول ہیں. یہ ایک مثال دی ہے، میں ایسی سینکڑوں مثالیں دے سکتا ہوں. باقی جہاں تک وکلاء تو فیس لیں گے، وکلاء تو دیکھیں لے مین ہوتے ہیں نا کلائنٹس. مطلب یہ آتا کہ خان صاحب جو ہیں وہ ان کو اس حوالے سے کہ کون سا کیس اس کا ایک کیس دائر ہونا چاہیے 10 دائر ہونے چاہیے تو وکیل تعین کرتا ہے. کلائنٹ جو ہیں وہ اتنی آگئی تو نہیں رکھتا ہے قانونی کیسز کی تعداد کے حوالے سے، تو لہٰذا ایسے مسائل ہوئے ہیں. اچھا سر، جب سے یہ قائم مقام چیف جسٹس یہاں پہ آئے ہیں اس کے بعد ان کی جو یہ سماعتیں کرتے ہیں، جو فیصلے دیتے ہیں، اس پہ کافی اعتراضات ہوتے ہیں. کچھ روز قبل بابر ستار صاحب کے پاس ایک کیس تھا جس میں انہوں نے DG پاسپورٹ امیگریشن کو توہین عدالت کے نوٹس جاری کیے تھے، جو قائم مقام چیف جسٹس نے اس کو معطل کر دیا تھا. لیکن اس کے باوجود بابر ستار صاحب نے اس کیس کی سماعت بھی کی اور اس میں یہ ریمارکس بھی دیے کہ جب ان کے پاس درخواست گئی نہیں ہے تو انہوں نے کیسے معطل کر دی. تو جب یہ آپس کی نورا کشتی ہوگی تو کیا سمجھ؟ یہ نورا کشتی نہیں ہے، یہ زیادتی ہیں اسلام آباد کے عوام کے ساتھ. بابر ستار صاحب جو ہیں انہوں نے ایک فیصلہ دیا تھا میرے ہی کیس میں، شہریار افریدی والے کیس میں، جس میں DC اسلام آباد کو سزا دی گئی تھی. پاکستان میں ریٹرننگ آفیسروں نے انت مچا دی، پولیس نے زیادتیوں کے پہاڑ کھڑے کر دیے، اداروں نے لوگوں کے حقوق کی بےخبری کی. کوئی ایک تھانے دار تک جیل نہیں گیا، کوئی ایک ڈپٹی کمشنر یا ریٹرننگ افسر کو ہتھکڑیاں نہیں لگی. اگر بابر ستار صاحب کے اس فیصلے پہ عمل درآمد ہوتا، اس کے اس فیصلے پہ عمل درآمد ہوتا، تو کم از کم لوگ قانون اور عدالتوں سے تھوڑا بہت تو ڈرتے. ادھر فیصلہ نہیں ہوا کہ اوپر سے معطل ہو جاتا ہے. باقی جو ہیں عدلیہ کا ماتم آج کل ہم کر رہے ہیں. یہ مثال دوں، ہمارے جو محترم چیف جسٹس صاحب آئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے حلف لیا ہوا ہے بحیثیت جج پنجاب ہائی کورٹ گورنر پنجاب سے کہ پنجاب کے علاقے میں آئین اور قانون کے مطابق اپنے فرائض انجام دوں گا. یہاں آئے ہیں کوئی حلف نہیں لیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے طور پہ فرائض انجام دے رہے ہیں. کسی بھی ہائی کورٹ کے جج کے طور پہ فرائض انجام دینے کے لیے سب سے اولین ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ اس ہائی کورٹ کا حلف لیں گے. حلف اس لیے نہیں لیا گیا ہے کہ اگر حلف لیتا تو یہ سینیئرٹی میں نیچے چلے جاتے. اور سپریم کورٹ کے پاس آج بھی کیس لگا ہوا ہے. دیکھیں عدلیہ میں جب تک حکومت ہے، تمام حکومتوں نے اور ہر دور میں اداروں اور حکومتوں نے مل کے مرضی کے جج جو ہیں عدلیہ میں بھرتی کیے، اور جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں
چند ہی جج صاحبان ایسے ہیں جو اس دور میں بھی ظلم و جبر اور فیصیت کے خلاف ڈٹ کے کھڑے ہیں. یہ وقت گزر جائے گا اور پاکستان میں جو 5 سال یا 10 سال کا پلان بنا کر آتے ہیں ان کا حالات و واقعات ایسے بھی پیدا ہو جاتے ہیں کہ 5 دنوں میں کایا پلٹ جاتی ہے. تو لہذا اس دن کا سوچو کہ جب یہ حالات نہیں ہوں گے تو تب ایسے لوگ ڈھونڈنے سے بھی ان کو توقیر اور عزت نہیں ملے گی. ثنا جاوید اور اس کے شوہر کو گرفتار کر لیا گیا ہے، کیا انتہائی قابل مذمت